شائر ہے مدینے میں وہ تربت ہے فرشتے جس کے شائر ہے مدینے میں وہ تربت ہے یہ وہ تربت ہے یہ وہ تربت ہے جس کو عرش اعظم پر فضیلت ہے سبحان اللہ بابا جی سلام آپ کو یہ جو شاعر نے کہا نا کہ افضل ہے یہ عرش بھی افضل ہے اللہ پاک تو لا مکان ہے اللہ ہر جگہ ہے اللہ بھائی ہر جگہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے وہ جو جگہ ٹچ کر رہی ہے ملی ہوئی ہے وہ عرش بھی افضل ہے فرشتے جس کے ظاہر ہیں مدینے میں وہ تربت ہے یہ وہ تربت ہے جس کو عرش اعظم پر فضیلت ہے مدینہ ایسا گلشن ہے جو ہر گلشن کی زینت ہے مدینہ ایسا گلشن ہے جو ہر گلشن کی زینت ہے خدا رکھے مدینے کو اسی کا دم غنیمت ہے فرشتے جس کے ظاہر ہے مدینے میں وہ تربت ہے میری حاضری کمپلیٹ ہو گئی اللہ پاک